अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, रवा माह के आगाज़ में दो बड़े अमरीकी बैंक्स के दिवालिया होने की खबर ने अमरीका समेत दुनिया भर के बैंकिंग के निज़ाम में एक अफरा तफरी पैदा कर दी थी और इसके बाद दुनिया को एक बार फिर वो वक्त याद आ गया जब 2008 में अमरीका में ऐसे ही बैंक्स दिवालिया हुए थे और इसके असरात पूरी दुनिया में देखे गए थे। क्यों? इसलिए कि इस माली बहरान की वजह से पूरी दुनिया को कसाद बाजारी का सामना करना पड़ा था। लेकिन 2008 यानी 2008 के माली बहरान और उस वक्त के दरमियान 15 साल का अरसा गुजर चुका है इस वक्त जब हम ये बात कर रहे हैं, और इस सारे अरसे के दौरान बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा तब्दील हो चुकी है। सबसे बड़ी तब्दीली क्या आई है? सबसे बड़ी तब्दीली ये आई है कि उस वक्त इंटरनेट का इस्तेमाल इस तरह से नहीं था जिस तरह से आज है। आज के दौर में हम ये देखते हैं कि बहुत सारी जो एप्लीकेशंस हैं, मोबाइल फ़ोन एप्लीकेशंस हैं, टिकटॉक है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, समाजी राब्तों का सबसे बड़ा ज़रिया जो है, ये सारी की सारी चीज़ें बन चुकी हैं। और इस बार अमरीकी बैंक्स के दिवालिया होने के पीछे कहा यह जा रहा है कि एक बहुत बड़ी जो वजह है वो सोशल मीडिया है। रिपोर्ट्स ये भी बताती हैं कि जो सिलिकॉन वैली बैंक है उससे मुतालिक सोशल मीडिया पर बहुत पहले ये अफवाहें फैलाई गईं कि बैंक दिवालिया हो जाएगा, और इस खबर के फैलते ही परेशान सारिफिन ने एक दिन में $40 अरब बैंक से निकलवा लिए थे, जिसकी वजह से बैंक के पास नकदी ही नहीं रही और बैंक जाहिर है कि दिवालिया हो गया। इस सूरत हाल का असर दूसरे बड़े आज़मों तक भी पहुंचा। यूरोप में भी हमने देखा कि सोशल मीडिया के जरिए अफवाहें फैलने लगीं और बरतानिया में सिलिकॉन वैली बैंक के सारिफिन ने एक ही दिन में 30% तक रकम निकलवा ली। इस वक्त भी खबरें ये हैं, इत्तलात ये हैं कि अमेरिका और यूरोप में सियासी रहनुमा और मरकज़ी बैंक ये यकीन दिलवा रहे हैं कि उनका मालियाती निज़ाम मजबूत और मुस्तहकम है, मगर हालिया दिनों में आलमी सतह पर सरमायाकारों में घबराहट के आसार तौर पर देखे जा सकते हैं, और इसी वजह से दुनिया भर की स्टॉक मार्केट्स में और ख़ास तौर पर बैंकिंग सेक्टर के हिस्से में शदीद किस्म के उतार चढ़ाव नज़र आते हैं। नाज़रीन, ये जो सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया का दौर है, इसमें इस तरह की अफवाहें किस तरह से जो बैंकिंग निज़ाम है उसको मुतासिर कर रही हैं और आलमी बैंककारी के निज़ाम को इस वक्त इससे क्या ख़तरात लाहिक हैं, और क्या इन ख़तरात को समझते हुए कहीं ना कहीं इसका कोई तदारुक, कोई सद्देबाग करने की कोशिश की जानी, ये सारी चीज़ें मैं जानूंगी। डॉक्टर अक़दस अफजल साहब से, माहिर मुआशियात हैं, हमारे साथ कुछ ही देर में मौजूद होंगे। लेकिन इससे पहले ये जो सारी सिचुएशन बैंक्स को लेकर हुई है अमेरिका के अंदर, जिस तरह से दो बड़े बैंक्स वहाँ के दिवालिया कर गए हैं, डिफ़ॉल्ट कर गए हैं, इस पर मैं पहले आपको एक रिपोर्ट दिखाऊंगी, फिर डॉक्टर साहब से बात करेंगे। दो 2007 और 8 के दौरान जब अमेरिका में मालियाती बहरान का आगाज हुआ था, उस वक्त सोशल मीडिया का दौर नया नया था। समाजी राब्तों की ज्यादा एप्स नहीं लॉन्च हुई थीं, लेकिन अब वक्त और हालात बदल गए हैं। लोग सोशल मीडिया पर हर वक्त मौजूद होते हैं। खबरों का मेन सोर्स सोशल मीडिया बन चुका है। सोशल मीडिया के ट्रेंड्स लोगों की तवज्जो का मरकज रहते हैं, और यही वजह है कि इंस्टाग्राम, टिकटॉक, ट्विटर और व्हाट्सएप के इस दौर में जब अमेरिका में रवा माह बैंकों का बहरान पेश आया, तो उसकी शिद्दत में इजाफे का जिम्मेदार इन एप्स को भी करार दिया जाने लगा। अमेरिका के मरकजी बैंक सिलिकॉन वैली बैंक को रवा माह अपनी तारीख के सबसे बड़े बैंक रन का सामना करना पड़ा, जिसका मतलब ये है कि एक ही वक्त में बहुत ज्यादा तादाद में सारिफिन ने बैंक से पैसे निकाले। बैंक के वाइस चेयरमैन माइकल बार ने अमेरिकी सेनेट को गुज़िश्ता रोज बताया कि सोशल मीडिया पर ये अफवाह फैली कि इस बैंक को बहरान का सामना हो सकता है, और ऐसे अफराद जिन्होंने बैंक में इंश्योरेंस के बगैर रकम रखवाई थी, उन्होंने फौरी तौर पर रकम निकलवाने में ही अक्लमंदी समझी और एक दिन में $40 अरब बैंक से निकलवा लिए गए। ये मामला सिर्फ अमेरिका तक ही महदूद नहीं रहा। बैंक के दिवालिया होने की खबर एक बर्रे आजम से दूसरे तक भी पहुंची। बैंक ऑफ इंग्लैंड ने 2 दिन कबल अरकान पार्लियामेंट को बताया कि सिलिकॉन वैली बैंक बरतानिया से लोगों ने एक ही दिन में 3 अरब पाउंड यानी उस बैंक में मौजूद 30% रकम निकलवा ली है। बैंक ऑफ इंग्लैंड के गवर्नर एंड्रयू बेले के मुताबिक कि सिलिकॉन वैली बैंक के वाक़े से हमें ये सीखना चाहिए कि सोशल मीडिया के जमाने में कितनी तेजी से लोग रकूम बैंकों से निकलवा सकते हैं, और डिजिटल बैंकिंग के दौर में सोशल मीडिया को किस तरह खसारे के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। एंड्रयू बेले ने बैंकों के तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लिक़ क़वानीन तब्दील करने के बारे में भी बात की। मुआशी माहिरीन का कहना है कि इस तरह की सूरत हाल दरअसल इंटरनेट बैंकिंग और सोशल मीडिया के मिलाप के बाइस पैदा हुई है।
جس کا مطلب یہ ہے کہ ایسے نظام جو بھروسے، اعتماد اور یقین پر بنائے گئے تھے، اب انہی کو سب سے زیادہ خطرات لاحق ہیں۔ میسجنگ ایپس، واٹس ایپ اور سلیک پر ٹیکنالوجی کے شعبے کے بڑے نام بھی کمپنیوں کو اپنی رقم نکلوانے کے مشورے دیتے دکھائی دیتے ہیں، جس کی ایک وجہ عام ماہرین پر اعتماد کی کمی اور کرپٹو کرنسی کے حوالے سے مہارت رکھنے والوں پر یقین بھی بتائی جا رہی ہے۔ اس موضوع پہ بات کریں گے جی، ڈاکٹر اقدس افضل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ماہر معاشیات ہیں، بڑی گہری نگاہ رکھتے ہیں خاص طور پر جو مالیاتی معاملات دنیا بھر میں چل رہے ہوتے ہیں ان کو لے کر۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم السلام، آپ ڈاکٹر کی صاحب مزاج بہت کیسے ہیں؟ شکریہ، آپ وقت نکال رہے ہیں میرے پروگرام کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ رواں ماہ کے آغاز میں ہی ہم نے دیکھا تھا کہ امریکہ کے 2 بڑے بینکس جو ہیں وہ دیوالیہ ہو گئے، ان کے دیوالیہ ہونے کی سب سے بڑی وجہ آپ کے نزدیک کیا ہے؟ کیونکہ ہم تک جو اطلاعات پہنچ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ سوشل میڈیا پر کچھ سوشل میڈیا جو پلیٹ فارمز ہیں ان کے جو مختلف گروپس ہیں ان کے اندر لوگوں تک یہ میسج پہنچایا گیا کہ یہ بینکس جو ہیں دیوالیہ ہو جائیں گے، تو لوگوں نے اپنا اپنا سرمایہ وہاں سے نکال لیا۔ کیا صرف یہی ایک وجہ ہے سر؟ بہت شکریہ آسما مجھے پروگرام پہ لینے کے لیے۔ دیکھیں، جی سر۔ جہاں سوشل میڈیا میں کا دور شروع ہو چکا ہے اور اس میں جو فیک نیوز یا یہ اس طرح کی رومر مانگرنگ ہے، یہ واقعی ایک بہت بڑا خطرہ بن کے سامنے اٹھی ہے۔ لیکن میں تھوڑا سا اس سے پیچھے جاؤں گا آپ کے ناظرین اور سامعین کو یہ بتانے کے لیے کہ یہ جو امریکہ میں حالیہ بینکنگ کرائسس آیا ہے، جس میں سر فہرست سگنیچر بینک، سلیکان ویلی بینک، اس کے بعد سلور لائٹ بینک اور پھر فائنلی فرسٹ ریپبلک بینک کو بڑی مشکل سے بچایا گیا، اور اس کنٹیجن کا جو امپیکٹ ہے وہ یورپ کے اندر بھی نظر آیا، جو وہاں کا ایک بہت بڑا سوئٹزرلینڈ کا بینک ہے کریڈٹ سوئس، اس کو پھر وہاں کے ایک اور بینک نے ایمرجنسی کے طور پہ پرچیز کیا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ لیکن اس کی وجوہات بیسکلی یہ ہیں کہ کووڈ-19 کے دوران جب پوری دنیا کی اکانومی ایک ریسیشن کا شکار ہو گئی، جب وہاں پہ ہر قسم کی ایکٹیویٹی بند ہو گئی، تو اس اکانومی کو سٹیمولیٹڈ رکھنے کے لیے، اس کو چلانے کے لیے یونائٹڈ اسٹیٹس نے تقریباً $5 ٹریلین، جی میں پھر یہ فگر دہراتا ہوں آپ کے ناظرین کے لیے، $5 ٹریلین کا سٹیمولس اپنی اکانومی میں ڈالا، جس کی وجہ سے وہاں پر ایک میسو، نہ صرف امریکہ میں بلکہ امریکہ، اس کے بعد یورپ اور پھر پاکستان جیسی کنٹریز میں میسو انفلیشن ہوتی ہوئی نظر آئی، جس میں سر فہرست انرجی اور کموڈیٹیز کی پرائسز ہیں۔ اب جب وہاں پہ انفلیشن بہت زیادہ بڑھ گئی تو انہوں نے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے یکے بعد دیگرے ایک سال کے اندر اندر تقریباً 500 بیسس پوائنٹس، یعنی کہ تقریباً کیا کہنا چاہیے 5% اپنا جو انٹرسٹ ریٹ ہے اس کو بڑھا دیا ہے، اور اس کی وجہ سے یہ مسئلہ آ رہا ہے کہ اب بہت سے جو وہاں پہ اسمال اور میڈیم سائز بینکس تھے، جیسے کہ یہ سلیکان ویلی یا سلور لائٹ یا سگنیچر بینک، انہوں نے جب ان کے جو ہیوی انویسٹمنٹ ہے وہ بانڈ پورٹ فولیوز میں ہوئی ہوتی ہے، اور جب انٹرسٹ ریٹ اوپر جاتا ہے تو جو پرائس ہے بانڈز کی وہ نیچے آ جاتی ہے۔ غرض کے کمپلیکیٹ کرنے کے بجائے میں یہ کہوں گا کہ اس میں ایک بہت بڑا ریزن وہ انٹرسٹ ریٹس کا بڑھانا ہے، جو کہ امریکہ میں یکے بعد دیگرے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور ہم نے دیکھا کہ حال ہی میں دوبارہ سے 25 بیسس پوائنٹس کا اضافہ ہوا، اور اب پھر بات کی جا رہی ہے کہ وہاں پہ 25 بیسس پوائنٹس بڑھائے جائیں گے۔ اور اس سچویشن کے اندر جب اسمال اینڈ میڈیم سائز بینکس کو بہت سے مشکلات کا سامنا تھا، پکچر میں انٹری ہوتی ہے سوشل میڈیا کی، اور آپ کو پتا ہوگا کہ 2007، 8 اور 9 کا جو فائنینشیل کرائسس آیا تھا، اس کے بعد اس قسم کا کرائسس روکنے کے لیے بینکنگ ریگولیشن کے لیے امریکہ میں ڈاڈ فرینک ایکٹ لے کر کے اوباما ایڈمنسٹریشن آئی تھی 2010 میں۔ ان 2020 ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے جو بہت سے اس کی اسٹرنجنٹ کنڈیشنز تھی ڈاڈ فرینک ایکٹ کی، جو کہ اسمال اور میڈیم سائز بینکس کو ریگولیٹ کرتا تھا، اس کو ڈی فینک کر دیا، اس کو ڈائلیوٹ کر دیا، تو یہ بھی ایک کنٹریبیوٹر تھا۔ اور فائنلی سوشل میڈیا، جس میں یہ جو رومر مانگرنگ ہے، جو کہ ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان جیسی کنٹریز کے اندر بھی بلکہ پوری دنیا کے اندر، یعنی کہ جہاں تک سیکٹیرین سٹرائف کا تعلق آتا ہے، لسانی فسادات کا اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو فیک نیوز ہیں اور سوشل میڈیا ہے، یہ کیسے جہاں یہ لوگوں کو قریب لے کر آتا ہے، جہاں اس نے بہت سی پازیٹیوز ہیں، یہ ایک بہت بڑا نیگیٹو ہمیں نظر آتا ہے، کیونکہ نہ تو اس صرف نیگیٹیوٹی خبریں کو روکنے پھیلتی ہیں۔ کے لیے اس کے جو نیگیٹو اثرات ہیں، منفی اثرات ہیں، ان کو روکنے کے لیے
کہیں کچھ سوچا جا رہا ہے خاص طور پر معاشی ماہرین کی سے؟ کیونکہ دیکھیں نا یہ امریکہ کے بعد ہم نے دیکھا کہ یورپی ممالک کا بھی اس نے رخ کیا، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ایشیائی ممالک میں بھی ایسی سچویشن ہو سکتی ہے اگر اس طرح کی چیز یہاں پر بھی پھیلائی جاتی ہے مختلف گروپس کے اندر، جی تو یہاں پر بالکل بھی بہت سارے بینکس ہیں، یہ تو اس کا کوئی سدباب کوئی طریقہ ڈھونڈا جا رہا ہے اس کو روکنے کے لیے سر؟ ایبسلیوٹلی ایبسلیوٹلی دیکھیں پچھلے لاسٹ پریویس منڈے آج سے کوئی 10 دن پہلے جب میں پی ٹی وی کے پروگرام میں تھا تو وہ انگلش کا پروگرام تھا، تو اس میں نے یہ بات کی تھی کہ دیکھیں یہ جو کرائسس آ رہا ہے نا اس میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے بہت کلیئر کمیونیکیشن ہونے کی ضرورت ہے. ابھی تک میں نے کوئی ایسی کلیئر کمیونیکیشن اسٹیٹ بینک کی جانب سے نہیں دیکھی. میں سمجھتا ہوں کہ دے نیڈ ٹو ٹیک ہم لوگوں کو کانفیڈنس میں لینے کی ضرورت ہے اور یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کا جو بینکنگ سیکٹر ہے، جو بینکس ہیں، ان کے سٹریس ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں. نہ صرف یہ بتانے کی ضرورت ہے تھرو کلیئر اینڈ اوپن کمیونیکیشن، تاکہ لوگوں کے اندر اگر کوئی افواہیں چلانے کی کوشش بھی کرے تو لوگوں کے پاس ایک سورس ہونا چاہیے جہاں پہ وہ جا کے ایکچوئل انفارمیشن لے سکے. اور دوسرا یہ ہے کہ فوری طور پہ سٹریس ٹیسٹنگ کرنے کی ضرورت. لیکن وہ بینکس کی اپنی ویب سائٹس ہو سکتی ہیں، کیونکہ دیکھیں اگر جب جیسے یہ سلیکون ویلی میں ہوا ہے، خاص طور پر بینک کی اگر کسی کی بات کر لیں تو اس میں بینک تو یہ کہتا ہوا دکھائی دے گا نا کہ جی ایسی کوئی سچویشن نہیں ہے. کوئی ایسا میکنزم ہونا چاہیے کہ لوگ اس پہ ٹرسٹ بھی کریں. جب میں بات کر رہا تھا میکنزم کی تو میرا اسپیسیفکلی اشارہ تھا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے کلیئر اینڈ اوپن کمیونیکیشن، تاکہ وہ لوگوں کے اندر اس قسم کا اعتماد لوگوں کو دیں، پاکستانی سٹیزنز کو، کہ کوئی ایسی گھبرانے کی بات نہیں. کیونکہ میں اس کے بارے میں تھوڑا سا میں کہوں گا کہ میں کنسرن تو نہیں ہوں، لیکن میں ڈیفینیٹلی اس کے بارے میں سوچ رہا ہوں، کیونکہ آج کل پاکستان میں سوشل میڈیا کے اوپر بہت سے ڈفرنٹ قسم کے میسیجز چل رہے ہیں، اور اس ملیو کے اندر اگر اس قسم کی خبریں چلنے لگ جاتی ہیں کہ بینک ایکس وائی زی جو ہے وہ اس میں پرابلمز آ رہے ہیں، تو ہاں تو بہت سا ایک اننیسیسری آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک پینک یا بینک رنز کریٹ ہو سکتے ہیں. تو میں پھر سے جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان سر ہونا چاہیے، بالکل آپ صحیح سوچ رہے ہیں. اور ہم تک بھی ایسی اطلاعات پہنچ رہی تھی، چیزیں پہنچ رہی تھیں کہ دیکھیں یہ امریکہ میں ہوا، یورپ میں ہوا، تو خدا نخواستہ ایشیائی ممالک میں اور خاص طور پر پاکستان، بھارت اور اس طرح کے ممالک میں بھی ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں جہاں آلریڈی فیک نیوز کا بہت زیادہ ٹرینڈ چل رہا ہے. سر ایک چیز مجھے بتا دیجیے گا کہ اس کے لیے آپ نے کہا کہ پہلے سے بینکس کو، یا خاص طور پر اگر پاکستان کی ہم بات کرتے ہیں تو اسٹیٹ بینک کو کوئی نہ کوئی پالیسی بنانی چاہیے کہ اپنے جو صارفین ہیں ان کو اعتماد میں لیا جا سکے، جو مختلف بینکس کے صارفین ہیں. لیکن مجھے بتائیے گا کہ امریکہ جیسے ملک کے اندر جب یہ ہوتا ہے، یورپ جیسی کنٹریز کے اندر، یورپین کنٹریز کے اندر جب یہ ہوتا ہے تو وہاں ایسے لوگوں کو پکڑا جاتا ہے، پکڑا گیا ہے جو اس کے ذمہ دار ہیں؟ یہ خبر کہاں سے چلتی ہے، یہ کون کریٹ کرتا ہے، یہ کون پھیلاتا ہے، کیا مقاصد ہیں، ان کو حراست میں لیا گیا ہو، کوئی سزا دی گئی ہو کہیں پر تاکہ کوئی مثال قائم ہو سکے، لوگ رک سکیں سر اس سے؟ دیکھیں امریکہ کا جہاں تک تعلق ہے تو وہاں پہ جو فرسٹ امینڈمنٹ ہے وہ تو ہے فریڈم آف سپیچ. تو امریکہ میں اس قسم کی چیز کرنا بہت مشکل ہے. لیکن میں یہ ساتھ بتاتا چلوں آپ کو آسما کہ جو فریڈم آف سپیچ ہے وہ کبھی بھی ایبسلیوٹ نہیں ہوتا کسی بھی سوسائٹی کے اندر. سو فار انسٹنس اگر آپ امریکہ میں بھی ایک کراؤڈڈ سنیما ہال کے اندر جاتے ہیں اور وہاں پر آپ یہ چیخ لگاتے ہیں کہ میری سیٹ کے نیچے بام ہے، تو اگر آپ انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں تو پولیس آپ کے خلاف کاروائی کر سکتی ہے. فریڈم آف سپیچ اکنامک سیبوٹاج یا پولیٹیکل سیبوٹاج کو بالکل کور نہیں کرتا. لیکن امریکہ جیسی کنٹری کے اندر جہاں پہ فرسٹ امینڈمنٹ رائٹس اتنے کمپریہنسو ہیں، یہ چیز بڑی مشکل ہے. اور میرے نزدیک بھی یہ بہت مشکل ہوگا پاکستان کے اندر جہاں پر ہمارے یہاں ایک ہسٹری رہی ہے کیا کہنا چاہیے فریڈم آف سپیچ کو دبانے کی، یا پولیٹیکل رائٹس لوگوں کو صحیح طرح سے نہیں مل سکے ہسٹری میں. تو ایٹ لیسٹ میرے نزدیک تو یہ بہت بڑا چیلنج ہے. تو آئی تھنک ایک ایزیئر چیز یہ ہوگی کہ ہم اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے راؤٹ کے تھرو جائیں، بینکس کی سٹریس ٹیسٹنگ کریں، اور جو بینکس ویک نظر آتے ہیں ان کو ریکیپٹلائز کریں، تاکہ پاکستان اس قسم کی جو بحران ہے اس سے بچ جائے، جو کہ میرا خیال ہے کہ ہم انشاءاللہ بچ جائیں گے اس بحران سے. چلیں جی، اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو. اول تو کوئی ایسی چیز ہونی نہیں چاہیے، فیک نیوز اور یہ ساری چیزیں. لیکن ہمارا المیہ یہ بھی ہے نا اقدس صاحب کہ ہم فوراً سے یقین بھی کر لیتے ہیں، اور یقین کیسے کرتے ہیں؟ بغیر تحقیق کے کر لیتے ہیں. حالانکہ اگر ہم اپنے مذہب کی بات کر لیں تو اس میں بھی یہ ہے، اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ جب آپ تک کوئی بھی خبر پہنچے تو اسے دوسروں تک پہنچانے سے پہلے اس کی تحقیق کر لیا کرو.
لیکن ہمارے ہاں بدقسمتی سے اس کا بڑا فقدان ہے یہ تحقیق کے عمل کا، اور اسی طرح سے خبریں آگے پھیلائی جاتی ہیں۔ اللہ نہ کرے کہ ہماری اکانومی پہ، ہماری معیشت پہ اس کا کوئی اثر آئے، کیونکہ آلریڈی بڑی مشکل میں ہماری اکانومی دکھائی دیتی ہے، جسے سنبھالنے کے لیے موجودہ حکومت سرتوڑ کوشش کر رہی ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر اقدس افضل صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، ماہر معاشیات ہیں، ہمیں سمجھا رہے تھے کہ کس طرح سے امریکہ کے اندر ناظرین یہ جو دو بڑے بینکس ہیں ان کے دیوالیہ ہونے کے پیچھے چند واٹس ایپ میسیجز تھے، ٹویٹر پر کیے گئے کچھ ٹویٹس تھے، اور دیگر جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے، خاص طور پر ٹک ٹاک، اس کے ذریعے جو میسیجز پہنچائے گئے، جو ویڈیوز بنائی گئیں، انہوں نے لوگوں کو اس بات پر مجبور کیا کہ وہ ان دو بڑے بینکس کے اندر موجود جو ان کا سرمایہ ہے اس کو وہ غیر محفوظ بینکس کے اندر سمجھنے لگ گئے۔ انہوں نے اپنا سارا سرمایہ نکال لیا، اور ظاہر ہے جب کسی بینک سے سارا سرمایہ نکل جائے گا تو آبویسلی اس کو ڈیفالٹ ہی کرنا ہے۔ یہ ساری سچویشن میں اب جب تحقیقات ہو رہی ہیں تو پتہ چل رہا ہے کہ ان تحقیقات کے ذریعے پتہ چل رہا ہے کہ بغیر تحقیق کے جو خبریں آگے پہنچائی گئی ہیں وہ وجہ بنی ہیں ان بینکس کے دیوالیہ ہونے کی۔ یہ سلسلہ پھیل رہا ہے مختلف یورپی ممالک میں بھی، تو ہم نے سوچا کہ اس پر ہمیں ضرور بات کرنی چاہیے کہ ایشیائی ممالک میں ایسا نہ ہو پائے، تو اس کے تدارک کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے، اس کو روکنے کے لیے ہماری حکومت کیا کر سکتی ہے، ہمارے بینک سے اسٹیٹ بینک کیا کر سکتا ہے، اس پر بات کرنا بہت زیادہ ضروری تھا۔ اور ناظرین ابھی میں آپ کو لے کر جا رہی ہوں 21 فروری 2021 کے ایک دن میں، جب میانمار میں ہم نے دیکھا تھا کہ جمہوریت پر شب خون مارا گیا تھا۔ یہاں جو حکمران ہیں آنگ سان سوچی، تب کے حکمران، ان کی حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا تھا، انہیں گرفتار کر لیا گیا تھا، اور اس کے بعد سے اس ملک میں سیاسی بحران ہے اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں جاری ہیں۔ میانمار کی فوجی حکومت آنگ سان سوچی کو بدعنوانی، اشتعال انگیزی سمیت دیگر کئی کیسز میں 33 سال کی سزا دی جا چکی ہے، اور جمہوریت کے لیے مظاہرے کرنے والے 15,000 سے زائد مظاہرین اس وقت بھی جیلوں میں ہیں، جبکہ 3,000 کے قریب مظاہرین ہلاک کر دیے گئے ہیں۔ 3,000 کے قریب، جی ہاں ناظرین آپ نے بالکل صحیح سنا، ایک بہت بڑی تعداد ہے مظاہرین کی جنہیں ہلاک کیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ میانمار کی صورتحال پر مسلسل خبردار کرتی چلی آ رہی ہے، صرف خبردار نہیں کر رہی ہے، مطالبہ بھی کر رہی ہے کہ عالمی ممالک میانمار میں صورتحال کی بہتری کے لیے دباؤ ڈالیں۔ اسی دباؤ سے بچنے کے لیے حالیہ دنوں میں میانمار کی جو فوجی حکومت ہے اس نے ملک میں الیکشن کا اعلان کر دیا تھا، لیکن آنگ سان سوچی کی جماعت نیشنل لیگ فار ڈیموکریسی سمیت جمہوری اقدار رکھنے والی 40 پارٹیز ایسی ہیں جنہیں تحلیل کر دیا گیا ہے، اور وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ انہوں نے وقت پر الیکشن کا جو پلان ہے اس کو الیکشن کے لیے سائن اپ نہیں کیا تھا، وقت پر الیکشن کے لیے سائن اپ نہیں کیا۔ یہ وجہ ہے کہ یہ جو آنگ سان سوچی کی جماعت ہے اس سمے جو دیگر اور 39 پارٹیز ہیں ان کو تحلیل کر دیا گیا ہے۔ اچھا، امریکہ، جاپان، برطانیہ اور آسٹریلیا نے میانمار کے اس اقدام پر ظاہر تشویش کا اظہار کیا ہے، اور کہا یہ ہے کہ اقدام تشدد سے متاثرہ ملک میں مزید عدم استحکام کا باعث بن سکتا ہے، جبکہ ماہرین کہتے ہیں کہ میانمار میں ایسے الیکشن کروانے کی تیاری کی جا رہی ہے جس سے فوجی جو جنتا ہے اس کی گرفت اقتدار پر مضبوط ہو جائے گی۔ یہ سارا معاملہ کیا ہے، اور کیا آنگ سان سوچی جو ہمیشہ سے کہا یہ جاتا ہے کہ جمہوریت کے لیے بہت آواز اٹھاتی رہی ہیں، بہت جد و جہد کرتی رہی ہیں، برسوں جیل بھی انہوں نے کاٹی ہے، ان کی پارٹی کا کیا ری ایکشن ہونے والا ہے، اور چونکہ صرف اس میں ان کی پارٹی شامل نہیں ہے، 39 اور بھی جماعتیں ہیں، کیا ری ایکشن آ سکتا ہے، ملک میں حالات کس جانب جا سکتے ہیں۔ پہلے ہم نے دیکھا ہے 3,000 مظاہرین کو ہلاک کر دیا گیا ہے، کیا مزید تشدد پر اترے گی یہاں یہ جو فوجی جنتا پارٹی ہے؟ یہ ساری چیزیں ہمیں دیکھنا ہوں گی۔ کچھ چیزیں ہم نے رپورٹ میں بھی سموئی ہیں، خاص طور پر فوجی جنتا کے حوالے سے آپ کو دکھا رہا ہے۔ آسٹریلیا، جاپان، برطانیہ اور امریکہ نے میانمار کی فوج کی جانب سے ملک کی سابق حکمران جماعت کو تحلیل کرنے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ یہ اقدام تشدد سے متاثرہ ملک میں مزید عدم استحکام کا باعث بن سکتا ہے۔ خبر ایجنسی کے مطابق میانمار کی فوجی حکومت نے اقتدار پر اپنی گرفت کو طول دینے کے لیے انتخابات کے لیے رجسٹریشن کرانے میں ناکامی کا جواز بناتے ہوئے سابق رہنما آنگ سان سوچی کے سابق حکمران جماعت اور 39 دیگر جماعتوں کو تحلیل کرنے کا اعلان 2 روز قبل کیا تھا۔ نیشنل لیگ فار ڈیموکریسی ان درجنوں پارلیمانی جماعتوں میں شامل ہے جو آنگ سان سوچی کی منتخب حکومت کے خلاف 2021 میں ہونے والی فوجی بغاوت اور اس کے خلاف ہونے والے مظاہروں پر کریک ڈاؤن کی وجہ سے پہلے ہی بہت کمزور ہو گئی تھی۔ میانمار کی سرکاری میڈیا پر جاری بیان میں بتایا گیا کہ 63 پارٹیوں نے مقامی یا قومی سطح پر رجسٹریشن کرائی، جبکہ 40 پارٹیاں منگل کی آخری تاریخ تک سائن اپ کرنے میں ناکامی پر خود بخود تحلیل ہو گئی ہیں۔
नोबेल इनाम याफ्ता 77 साला ऑन्ग सान सूची का शुमार नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी के उन मुतअद्दिद रहनुमाओं में होता है जो बगावत के बाद से जेल में बंद हैं और बदउनवानी, रियासती राजों के कानून की खिलाफ वर्जी और इश्ताल अंगेजी समेत दीगर जराइम में मुलविस होने पर 33 साल की सजा भुगत रही हैं। एनईडी के सीनियर ओहदेदार ने कहा कि पार्टी अपने बहुत से अरकान के जेल में होते हुए इंतखाबात के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं कराएगी। पार्टी सरबराह ने आलमी नाक़िदीन पर जोर दिया कि वो जमहूरियत की बहाली के लिए उनकी कोशिशों के पीछे खड़े हों। आलमी रहनुमाओं ने म्यांमार की फौजी हुकूमत के इस इक़दाम पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि सियासी अमल से नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी के इखराज से सूरत हाल को बेहतर करना मजीद मुश्किल हो जाएगा। अमरीका, बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया समेत दीगर ममालिक ने जोर दिया कि वो ऑन्ग सान सूची समेत पार्टी के अहदेदारों को फौरी तौर पर रिहा करे और इस मसले के पुरअमन हल की तरफ इस तरीके से रास्ता दिखाए जिसमें तमाम मुतल्लिका फरीक शामिल हों। जी, इस इक़दाम की शदीद मज़म्मत की जा रही है। कहा यह जा रहा है कि इस इक़दाम को वापस लिया जाना चाहिए। वापस लिया जाता है, नहीं लिया जाता, यकीनन हम आपको अपडेट करेंगे। लेकिन ये फैसला क्यों किया है और इसके अब असरात क्या आ सकते हैं म्यांमार के अंदर, ये हम जानेंगे। असद महमूद साहब से, माहिर हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के, वीडियो लिंक पर इस वक्त मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम असद साहब। वालेकुम अस्सलाम आसमा, थैंक यू वेरी मच। अच्छा साहब, अभी स्क्रीन पे पता है क्या लग रहा है कि आपकी तरफ ना शायद बत्ती गई हुई है, लाइट गई हुई है, इतनी डार्क आपकी स्क्रीन आ रही है। बट चले हम गुजारा करते हैं। बहुत शुक्रिया असद साहब, आपने वक्त निकाला है मेरे प्रोग्राम के लिए। सर ज़रा ये फरमा दीजिएगा, म्यांमार की जब भी हम बात करते हैं सिचुएशन वहाँ पर क्या रहती है, क्यों रहती है, हम सभी जानते हैं, लेकिन अभी ये इस सिचुएशन में मजीद बिगाड़ के लिए ये क्यों इकदाम किए जा रहे हैं? 40 ऐसी पार्टी जिनको तहलील कर दिया गया, क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। देखिए ना, फरवरी 2021 से लेकर अभी तीसरे साल में जो मिलिट्री रूल है वो एंटर हो गया, और मैं समझता हूँ कि पिछले आलमोस्ट कोई 2 सालों के अंदर जिस तरह की आपने एट्रोसिटीज़ देखी, यानी तकरीबन 3000 लोग हैं वो तो अपनी जानों से चले गए, और आलमोस्ट को 10 लाख जो है वो इंटरनली डिस्प्लेस एक लिहाज से हो चुके हैं। तो और अच्छा, ये नहीं कि आप ये कहें कि वो जो मिलिट्री रूलर्स हैं वो किसी जगह पे रुक गए हैं, बल्कि आप ये कह सकते हैं कि उन्होंने जिस तरह के कायदे कवानीन वो लेकर आए हैं, वाई बिकॉज वो अपने आप को फर्दर स्ट्रेंथन करने की बात आती है। उन्होंने कहा जी कि एक तो क्या आवाज़ आ रही है आपको मेरी? जी असद साहब, बिल्कुल आ रही है आपकी आवाज़। और सो व्हाट वी से कि साथ ही उन्होंने क्या किया कि जो आंग सुंग सूची हैं उनको तो उन्होंने जेल में डाल दिया। पिछले जब से वो आए हैं हुकूमत में 33 साल की उनको सज़ा हो चुकी है। करप्शन की बात करते हैं, कौमी राज अफशा करने की बात करते हैं। अब सर्टली दिस एक तो प्रेशर तो चलो ठीक है, आप कह सकते हैं कि इनके ऊपर है और मिलिट्री रूलर्स के ऊपर, बट आई वुड से कि ये प्रेशर वो नहीं है कि जिसमें हम ये कहें कि अच्छा जी नहीं वो इंतखाब कराने जा रहे हैं, इंतखाबात की तरफ जाएंगे, अच्छा फिर पॉलिटिकल पार्टीज़ को एक लिहाज से लेकर आएंगे। क्योंकि देखे ना, आंग सूची की जो पार्टी है उससे हटके 39 दूसरी भी जो पार्टी हैं वो उन्होंने अपने आप को क्वालिफाई नहीं कर सके, बिकॉज जिस तरह के स्टेंजेंट वो रूल्स एक लिहाज से रजिस्ट्रेशन के जो कवायद सामने लेकर आए हैं, तो मैं नहीं समझता कि कहने को तो वो कहते हैं जी कि अक्टूबर के अंदर या नवंबर के अंदर वो इंतखाबात कराने को उनका माइंड बनता है, बट सर्टी जो जिस तरह की सिचुएशन आप देख रहे हैं, पिछले 2 साल हो चुके हैं, तीसरे साल में ये एंटर हो गए। जो सिचुएशन है बर्मा की, एंड आई टेल यू इज़ अ ब्यूटीफुल कंट्री, आप यकीन करें 6,77,000 स्क्वायर किलोमीटर का ये एरिया है, यानी पाकिस्तान से बिल्कुल थोड़ा सा छोटा है। आबादी बेइंतहा कम है, 58 मिलियन की एक लिहाज से आबादी है इनकी। एग्रीकल्चर के ऊपर ये डिपेंडेंट है, बाकी भी इनको मिनरल रिसोर्सेज भी हैं, पेट्रोल भी है, गैस भी है। कोई इतना इस तरह का इशू भी नहीं है आप कहें जी कि फाइनेंशियल कोई इकानमी को कोई एक लिहाज से प्रॉब्लम हो, बट डेफिनेटली वो जो इंटरनल डायनामिक्स इस मुल्क के हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ के हैं, और ये देखिए ये जो जंग आप ओवरऑल जो इंटरनल रिफ्ट चली आ रही है ग्रोहों के अंदर, 100 से ज़्यादा तो ज़ुबानें वहाँ पर ये ग्रोह हैं वहाँ पर मौजूद हैं, बोली जाती हैं, वो भी आपस में बरसरे पैकार हैं। और अभी तो आप भी देखें ना कि तीसरे साल में जब ये मिलिट्री रूल एंटर हो गया है, और जिस तरह के आपने आई एम श्योर के टीवी पे हम सब ने देखे हैं, जिस तरह वहाँ पे उन्होंने ब्रूटल फोर्स को यूज़ किया अपने सारे लोगों के खिलाफ, वो भी सबके सामने है। तो फाइन, आई डोंट सी एनी जिसको ये कहें जी कोई उम्मीद की बात करें कि नहीं ये कोई कुव्वत
रुकती नज़र आएगी या जो जो लोग हैं उनको सब्जुगेट करने में किसी तरह की कोई कसर छोड़ेंगे, आई डोंट थिंक सो। अगर इस तरह की कोई बात होती तो फाइन, पार्टीज जो हैं वो इलेक्शन कमीशन के पास रजिस्टर्ड हैं, हाँ उनको कहते जी कि आप आएँ इलेक्शन के अंदर एक लिहाज से चले जाएं, बट आई डोंट फोरसी इस तरह की कोई चीज़ सो फार। मैं आपसे बताऊं कि अगर आप इस सारे प्रोसेस के अंदर से 40 पॉलिटिकल पार्टीज और सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो है उसको ही आउट कर देते हैं, दे डोंट वांट एक्चुअली टू मतलब पार्टिसिपेट इन इलेक्शन अंडर दीज इन्वायरमेंट्स, तो आप आसमा खुद देखें ना कि किस तरीके से ये आगे चल सकते हैं, ये कैसे हालात बेहतर हो सकते हैं और लोगों के हालात एक लिहाज से कैसे बेहतर हो सकते हैं। मुझे तो कोई इतनी इस तरह की उम्मीद नज़र नहीं आती। ठीक है, आज कहते हैं कि बहुत सारे ममालिक हैं, मुत्तहिदा ने मुतालबा किया है ना कि दीगर ममालिक को जोर देना चाहिए है कि सिचुएशन बेहतर की जा सके, जो इक़दाम उठाया गया है इसको वापस लिया जा सके। तो आपको लगता है कि कोई मुल्क आगे आएगा या ये बात सिर्फ तशवीश तक रहेगी कि जी हमने तशवीश का इजहार कर दिया, बस काफ़ी है, ठीक है, हो गया, कुछ कुछ अमली तौर पर भी होगा? एक तो मैं ये ज़रूर आपसे कहूँ कि ठीक है, जहाँ पे वेस्टर्न कंट्रीज़ की बात या अमेरिका की या यूनाइटेड स्टेट्स की बात आती है, जी एट सर। टाइम्स हमें ज़रूर लगता है कि ये बहुत उनको सप्रेस करना चाहते हैं, अपनी मर्जी की हुकूमतें एक लिहाज से लेकर आना चाहते हैं, बट जहाँ उस तरह का इंटरेस्ट उनका नहीं आता तो आप ये खुद फील करते हैं कि उस तरह के इकदामात भी एक लिहाज से होते हुए नज़र नहीं आते। मतलब जिस तरह की आप फील करते हैं कि जो स्टेट ने अपनी फोर्स को, ब्रूटल फोर्स को यूज़ किया अपने ही शहरियों के खिलाफ, तो उस ऑलमोस्ट कुछ 2 साल से ज़्यादा का अरसा हो चुका है। तो यूनाइटेड नेशन का वो उस तरह का रिस्पांस कह लें, यूनाइटेड स्टेट्स का, यूके का या यूरोप का या फिर और दूसरे इवन पड़ोसी ममालिक हैं, देखें ना इसकी सरहदें बांग्लादेश से मिलती हैं, इंडिया से मिलती हैं, चाइना से मिलती हैं, तो डेफिनेटली उनकी तरफ से भी इस तरह का कोई रिस्पांस आता या कोई उनको प्रेशराइज करने की कोशिश की जाती, मुझे तो ऐसी इस तरह की कोई चीज़ नज़र नहीं आती। और फाइन दे आर इन फुल कंट्रोल ऑफ द कंट्री। और यही सिचुएशन आप ओवरऑल देखें म्यांमार में आप देखते हैं, और कोई जिसको कहते हैं ना एक लेट लूज करने वाली बात आती है या आप ये कहें कि नहीं कोई बेहतरी की तरफ सूरत हाल जाती हुई नजर आती है, टू बी वेरी ऑनेस्ट आसमा मुझे तो ऐसी कोई सिचुएशन एट द मोमेंट नहीं सर, ये नजर सूरत आती। हाल बेहतरी की जानिब नहीं जा रही है, इनफैक्ट खराबी की जानिब जा रही है। इसके पीछे वजूहात बेसिक क्या हैं? 2021 से हम देख रहे हैं ना, 2021 से हम देख रहे हैं, या फौजी बगावत के बाद से यहाँ पर ये सिचुएशन है, संभलने में नहीं आ रही है। इसकी जिम्मेदारी क्या बाकी कुछ बड़े ममालिक पर डाली जा सकती है कि उन्होंने किरदार उस तरह से अदा नहीं किया? अगर किया होता तो ये सिचुएशन ना होती, या नहीं जो यहाँ पर अभी हुकूमत में है, जो फ़ौज है, उसी को सारा इसका वो जाता है इल्ज़ाम के नहीं उनकी अपनी वजह से? देखिए, पहली बात तो ये आ जाती है कि पूरी दुनिया के अंदर कोई ऐसा सच मैकेनिज्म तो है नहीं कि अच्छा किसी मुल्क के अंदर कोई फ़र्ज़ करें ज़्यादती की बात है, एक लिहाज से देखें ना रोहिंग्या मुस्लिम्स हैं, उनके साथ इसी म्यांमार के अंदर कितनी बहुत ज़्यादती एक लिहाज से हुई है। बहुत तो डू बहुत। यू थिंक कि कोई मतलब बैन अवी बरादरी को या यूनाइटेड नेशन को इस तरीके से आपने आगे आते हुए देखा? मैं बिलीव करता हूँ इस वक्त दुनिया के अंदर जितने भी ममालिक एक लिहाज से आते हैं, मेरा ख्याल है वो एक ही पॉलिसी है, माइट इज़ राइट वाली जैसे बात आती है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट आप एक लिहाज से देख लें। ओवरऑल कोई ऐसा यूनाइटेड नेशन को तो आप देखें अगर जिस तरीके से उसको काम करना चाहिए, जिस तरह वो सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद मार्ज़े वजूद के अंदर आए थे, एंड दैट वाज द रीज़न कि एक तो मुल्कों के दरमियान किसी तरह के इस तरह के तनाज़ात जो है वो नहीं होने चाहिए, एंड अदरवाइज भी मैं फील करता हूँ कि अगर यूनाइटेड नेशन अपना कोई रोल बेहतर तरीके से कार्व आउट करता और मतलब उसी के साथ जो उसके मेंबर्स हैं वो एक यकसू हो के अगर कोई फोकस करते किसी मुल्क को, वो फील करते हैं कि नहीं उसको हमने चाहे उस पर सैंक्शंस भी आयद करें, फाइन रिसेंटली अमेरिका ने कुछ सैंक्शंस तो एक लिहाज से आयद किए जेट फ्यूल की उनके ऊपर, बट जनरली तो ऐसा चावुड से कि शायद वो कुछ भी करने के काबिल यूनाइटेड नेशन या जो बाकी वेस्टर्न कंट्रीज या अमेरिका वो नहीं एक लिहाज से कर सके, तो बिकॉज यहाँ अगेन जमहूरियत की बहाली का अभी कोई मुस्तकबिल करीब में कोई इम्कान नहीं है, हम ये समझे म्यांमार के अंदर? बिल्कुल आसमा, मेरा ख्याल है वेरी अनफॉर्चुनेट से बिल्कुल सिचुएशन इसी तरह की ही नज़र आती है। ये नॉर्मली होता है, मेरा ख्याल है द पीपल हु आर बेसिकली हंगरी फॉर पावर, वो आते हैं, फाइन उनके पास कुव्वत भी होती है, सारा कुछ होता है, विदाउट रियलाइजिंग कि वो अपने मुल्क के अंदर हैं, अपने मुल्क के लोगों के ऊपर एक लिहाज से मैं समझता हूँ कि म्यांमार इज़ एक्चुअली अ केस स्टडी, जो मेरा ख्याल है दुनिया के सारे ममालिक को देखना चाहिए कि किस तरह से आपके अपने लोग जो हैं वो अपने ही लोगों के ऊपर ये तशद्दुद करते हैं, फायर करते हैं, उनको मारते हैं ऐसे। दिस इज मतलब सच अ ब्रूटल एक्ट जो कि पिछले 2 सालों से ज्यादा अरसा गुजर गया, आप म्यांमार के अंदर 3000 से ज्यादा लोग मार दिए गए हैं। जी बिल्कुल, वहाँ कोई शख्सी आज़ादी किसी तरह की नहीं है, किसी तरह का आप ओके जी
फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ राइटिंग की बात आप करते हैं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की एक लिहाज से 1 आप मिलियन बात लोगों करते के हैं। पास तो घर नहीं है सर वहां पर रहने के लिए। 1 मिलियन से ज्यादा लोग अपने घर बार छोड़कर अपनी जानें बचा के भागे हुए हैं बहुत सारी जगहों से। जी बिल्कुल, आई एग्री विद यू, बिल्कुल ऐसा ही है। एंड यू अच्छा ये भी देखने की बात है कि ये म्यांमार, मैंने आपसे कहा ना, ये वाक़ई बहुत खूबसूरत एक लिहाज से मुल्क है, और मोस्टली यहाँ के जितने भी लोग हैं वो एग्रीकल्चर के ऊपर वो डिपेंडेंट ज़्यादा हैं। तो ये विलेज बेस्ड उनकी सारी की सारी अकोमोडेशन एक लिहाज से आती है, और वो विलेज भी इतने बड़े-बड़े हैं कि जैसे वो टाउन्स की शेप इख्तियार कर जाते हैं। बड़े शहर तो हार्डली को 3 या 4 एक लिहाज से आते हैं। बट बिल्कुल यू आर एब्सोल्युटली राइट कि जी अगर एक अपने मुल्क के अंदर जो 10 लाख लोग जो हैं वो बेघर हो चुके हैं, कैसे रहेंगे, किस तरीके से जिंदा रहेंगे। फाइन, वो वहाँ के जो मिलिट्री रूलर्स हैं, आफ्टर ऑल उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है। फौजी बगावत के नतीजे में अमल में आई है, उससे उनको खौफ है, अपनी हुकूमत पर ये एतमाद नहीं है। और फिर हुकूमत जिन पार्टीज़ पर वो लोग एतमाद कर सकते हैं या मौजूदा हुकूमत को लग रहा है वहाँ पर कि उनको वोट ना दे दें या वो दोबारा से ना आ जाएं, तो उनको रोकने के लिए उन पर पाबंदी लगा दी गई है। और ज़ाहिर है ये तशवीश का बायस होना भी चाहिए, लेकिन सिर्फ तशवीश काफ़ी नहीं है। असद साहब, जैसे कि आपने भी फरमाया, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। म्यांमार के सिचुएशन पर जी हम बात कर रहे थे, किस तरह से वहाँ पर लोगों का कत्लेआम होता रहा है, ये भी हम आपको इसी प्रोग्राम में दिखाते रहे हैं। PTV न्यूज़ आपको आगाह करता रहा है क्यों वहाँ पर आंग सान सूची के साथ से सारी चीज़ें हुई हैं। और अब आपको बता रहे हैं कि उनकी पार्टी समेत दीगर 39 पार्टीज़ कुल ये 40 बन रही हैं जिन पर पाबंदी लगा दी गई है, तहलील कर दिया गया है ताकि वो जो इलेक्शन है उसके अमल में हिस्सा ही ना ले सकें। मकासद इसके पीछे क्या है, असद महमूद साहब हमें बता रहे थे। आगे बढ़ जाते हैं जी। अब मुझे आपकी करानी है मुलाकात, और मुलाकात मुझे आपकी करानी है पाकिस्तानी नयाद हमज़ा यूसुफ से, जिन्होंने स्कॉटलैंड के नए और पहले मुसलमान मिनिस्टर बनने का हलफ उठा लिया है। नाज़रीन, ये जो ओहदा है ये स्कॉटलैंड के सरबराह का होता है। 37 साला हमज़ा यूसुफ स्कॉटलैंड के सबसे कम उम्र और पहले पाकिस्तानी नयाद मुसलमान हैं जो इस ओहदे तक पहुँचने में कामयाब हुए हैं। हमज़ा यूसुफ के वालिद का जो ताल्लुक़ है नाज़रीन, वो पाकिस्तान के शहर मियाँ चन्नू से है, जो 1960 की दहाई में अपने ख़ानदान के साथ स्कॉटलैंड नकल मकानी कर गए थे, जबकि उनकी वालिदा कीनिया में एक जनूबी एशियाई ख़ानदान में पैदा हुई थी। तो मियाँ चन्नू से हम कह सकते हैं कि इनका जो सफ़र है इनकी फ़ैमिली का वो उसका आगाज़ हुआ था। नाज़रीन, पाकिस्तानी ख़ानदान में पैदा होने वाले हमज़ा यूसुफ जो हैं वो पहली बार 2011 में 26 साल की उम्र में ग्लासगो से स्कॉटिश पार्लियामेंट के रुकन बने थे, और मुल्क के सरबराह बनने से पहले स्कॉटिश काबीना में वज़ीर ट्रांसपोर्ट और वज़ीर इंसाफ भी रह चुके हैं। उनकी जीत जनूबी एशिया और ख़ास तौर पर पाकिस्तानियों के लिए ख़ास मायने रखती है। हमज़ा यूसुफ की कामयाबी के पीछे क्या दास्तान है, आज हमने ज़रूरी समझा कि उनकी ये दास्तान आपसे शेयर करें। मैं हमज़ा यूसुफ ईमानदारी और सच्ची दिल से ये ऐलान करता हूँ कि मैं हमेशा हर मैजेस्टी क्वीन एलिज़ाबेथ, उनके कानूनी वारसों, उनके जानशीनों का वफ़ादार और सच्ची दिल से तबीयतदार रहूँगा, और इसमें खुदा वंदे करीम मेरी मदद फरमाए। पाकिस्तानी नजाद हमज़ा यूसुफ ने तारीख रकम कर दी। स्कॉटलैंड की हुक्मरान जमात स्कॉटिश नेशनल पार्टी के पहले मुसलमान लीडर और पहले पाकिस्तानी नजाद फर्स्ट मिनिस्टर बन गए हैं। I therefore declare Humza Yousaf duly elected as the Scottish National Party leader. Congratulations, Humza. And I now invite you up to say a few words. पाकिस्तानी नजाद हमज़ा यूसुफ ने स्कॉटलैंड के फर्स्ट मिनिस्टर का हल्फ उठा लिया। खबर एजेंसी के मुताबिक हमज़ा यूसुफ मगरबी यूरोप की हुकूमत के पहले मुसलमान सरबराह हैं। स्कॉटलैंड के नौ मुंतखब पाकिस्तानी नजाद फर्स्ट मिनिस्टर हमज़ा यूसुफ ओहदे का हल्फ उठाने के बाद खानदान के हमरा फर्स्ट मिनिस्टर की सरकारी रिहाइश का ब्यूट हाउस एडनबरा पहुंचे। हमज़ा यूसुफ ने ब्यूट हाउस में अपनी फैमिली के साथ अफ्तारी की और नमाज की इमामत भी कराई। हमज़ा यूसुफ ग्लासगो के इलाके पोलिक्स से रुकन स्कॉटिश पार्लियामेंट हैं। उन्होंने SNP लीडरशिप इंतखाबात के दूसरे राउंड में 52.1% वोट हासिल किए, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल केट फोर्ब्स को 47.9% वोट मिले थे। इससे कबल हमज़ा यूसुफ स्कॉटलैंड के वजीर सेहत, वजीर ट्रांसपोर्ट के तौर पर खिदमात अंजाम दे चुके हैं। उन्हें स्कॉटिश पार्लियामेंट का कम उम्र तरीन रुकन होने का भी एजाज हासिल है।
حمزہ یوسف پہلی بار 2011 میں 26 سال کی عمر میں اسکاٹش پارلیمنٹ کے رکن بنے تھے۔ حمزہ یوسف کے والد مظفر یوسف کا تعلق پاکستان کے قصبے میاں چنو سے ہے۔ کچھ آگے بڑھ جاتے ہیں پروگرام میں اور آپ کو بتائیں گے ہم ابھی یہ کہ جس طرح سے مشرق وسطیٰ میں چین کا اثر و رسوخ بڑھتا جا رہا ہے، ویسے ہی افریقی ممالک بھی چین کی جانب مائل ہوتے جا رہے ہیں۔ چین اس بر اعظم میں انفراسٹرکچر اور ٹیکنالوجی سمیت بہت سارے شعبے ہیں جن میں بہت سرمایہ کاری کر رہا ہے۔ دوسری جانب رشیا بھی افریقی ممالک میں سرمایہ کاری بڑھاتا دکھائی دیتا ہے۔ گزشتہ سال جولائی سے اب تک روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف 3 بار افریقی ممالک کا دورہ کر چکے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ مختلف معاہدے بھی کر چکے ہیں۔ ناظرین، چین اور روس کے اس بر اعظم میں اثر بڑھنے سے امریکہ کو خاصی تشویش ہو رہی ہے، جس کا وہ کھل کر اظہار بھی کرتا آیا ہے، اور اب رواں سال کے آغاز کے بعد افریقہ کے حوالے سے امریکہ نے اپنی پالیسی میں تبدیلیاں بھی کی ہیں۔ حالیہ 3 مہینوں میں 5 اعلیٰ امریکی عہدیدار افریقہ کا دورہ کر چکے ہیں اور اس وقت امریکی نائب صدر کاملا ہیرس 3 افریقی ممالک کے دوروں پر ہیں۔ پہلے انہوں نے گھانا کا دورہ کیا، اس وقت وہ تنزانیہ میں موجود ہیں اور وہ زمبیا کا بھی دورہ کر رہی ہوں گی۔ انہوں نے افریقی ممالک کے دوروں کے دوران مغربی افریقہ کے لیے $139 ملین کی امریکی امداد کا وعدہ بھی کیا ہے۔ 1 ہفتے طویل افریقی ممالک کے دوران کیا یہ جو دورہ ہے اس کے دوران کیا معاملات اب تک طے ہو چکے ہیں اور کون سے معاملات ہونا باقی ہیں، اور کس طرح سے یہ جو اب تمام ہی لوگوں کی رشیا ہے، چائنا ہے یا امریکہ ہے، اس کی بڑھتی ہوئی توجہ ہے، کیا یہ افریقہ کے مسائل کو کم کر سکے گی؟ اس پر آج ہمارے پاس ایک خصوصی پیکج ہے، کیونکہ جب بھی ہم افریقہ کی بات کر رہے ہوتے ہیں، افریقی ممالک کی، تو آپ کو ہمیشہ وہاں کے مسائل سے آگاہ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ابھی تھوڑی سی امید پیدا ہوئی ہے کہ جب اس طرح کے دورے کیے جائیں گے، اس طرح سے ممالک کو توجہ ملے گی، تو یہاں کے مسائل کسی حد تک کم ہو رہے ہوں گے۔ یہ امید کس حد تک صحیح ہے، درست ہے، اس پہ رپورٹ ہے، وہ آپ کو دکھائیں گے آج۔ چین اور روس کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کا مقابلہ کرنے کے لیے واشنگٹن کا بھی افریقی ملکوں کی جانب جھکاؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ اسی سلسلے میں امریکی نائب صدر نے بھی 3 افریقی ملکوں کا دورہ کیا۔ اپنے دورے کے پہلے مرحلے میں وہ گھانا گئیں۔ کاملا ہیرس نے گھانا کے شہر آکرا میں تقریباً 8000 نوجوانوں سے خطاب کرتے ہوئے خواتین کو بااختیار بنانے، ڈیجیٹل معیشت کو ترقی دینے اور جمہوریت کی حمایت کے لیے امریکہ اور افریقہ کے درمیان شراکت داری کے ایک نئے دور کا وعدہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم سب اس میں شامل ہیں کیونکہ ہمارے لوگوں کے درمیان دیرینہ تعلقات ہیں۔ اپنے خطاب میں کاملا ہیرس کا کہنا تھا کہ وہ 3 افریقی ملکوں کے دورے میں مغربی افریقہ کے لیے $139 ملین کی امریکی امداد کا وعدہ کر رہی ہیں، جس کا زیادہ تر حصہ ساحل کے علاقے میں تنازعات پر کنٹرول کے لیے ہوگا، جہاں شدت پسندوں نے اپنے قدم جمائے ہوئے ہیں۔ کاملا ہیرس کے مطابق انہوں نے گھانا کے صدر نانا اوکوفوڈو کے ساتھ 2 طرفہ بات چیت میں انسانی حقوق کے مسائل کو بھی اٹھایا۔ گھانا کے دورے کے بعد امریکی نائب صدر تنزانیہ پہنچی، جہاں ان کی ملاقات تنزانیہ کی صدر سامیہ سولوہو سے ہوئی۔ کاملا ہیرس نے اس موقع پر تنزانیہ کے ساتھ تجارت اور سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے منصوبوں کا اعلان کیا ہے۔ اس موقع پر ایکسپورٹ امپورٹ بینک آف یونائیٹڈ اسٹیٹس آف تنزانیہ کی حکومت کے درمیان مفاہمت کی ایک نئی یادداشت پر دستخط بھی ہوئے۔ یہ امریکی کمپنیوں کو تنزانیہ کو انفراسٹرکچر، ٹرانسپورٹیشن، ڈیجیٹل ٹیکنالوجی، آب و ہوا اور توانائی کی حفاظت اور بجلی کی پیداوار سمیت دیگر شعبوں میں سامان برآمد کرنے میں مدد کرنے کے لیے $500 ملین تک کی مالی امداد فراہم کرے گا۔ کاملا ہیرس نے 5G ٹیکنالوجی اور سائبر سیکیورٹی میں تنزانیہ کے ساتھ ایک نئی شراکت داری کا بھی ذکر کیا۔ عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی نائب صدر اس سال بر اعظم افریقہ کا دورہ کرنے والی 5ویں اعلیٰ امریکی اہلکار ہیں۔ انہوں نے اس تنقید کو مسترد کر دیا کہ امریکہ افریقی ممالک کو چین کے ساتھ مسابقت کی نظر سے دیکھتا ہے، جس نے وہاں بڑے پیمانے پر بنیادی ڈھانچے کے منصوبے بنائے ہیں اور افریقی ممالک کو اربوں ڈالر کا قرض دیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق تنزانیہ کے بعد ان کا آخری پڑاؤ زیمبیا میں ہوگا، جہاں سے وہ واپس امریکہ کا رخ کریں گی۔ امریکی نائب صدر کے یہاں وزٹ کے حوالے سے رپورٹ آپ نے دیکھی۔ اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ منڈے کو میری آپ سے دوبارہ ملاقات ہو رہی ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ افغانستان میں بین الاقوامی امدادی تنظیموں کو فنڈز کی شدید کمی کا سامنا ہے۔ عالمی ادارہ خوراک نے خبردار کیا ہے کہ اگر جلد از جلد فنڈز نہ ملے تو 90 لاکھ افغان شہریوں کو خوراک کی فراہمی روک دی جائے گی۔
عالمی ادارے خوراک کے مطابق اپریل میں افغان شہریوں کو امداد کی فراہمی جاری رکھنے کے لیے 9 کروڑ 30 لاکھ ڈالر کی ضرورت ہے، جبکہ آئندہ 6 ماہ میں 80 کروڑ ڈالر درکار ہوں گے۔ اس سے قبل دیگر امدادی تنظیمیں بھی فنڈز کی فراہمی کا مطالبہ کر چکی ہیں۔ کولمبیا میں باغی مسلح تنظیم کے حملے میں 9 فوجی ہلاک ہو گئے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق حملے کی ذمہ داری دائیں بازو کی باغی تنظیم نیشنل لبریشن آرمی نے قبول کی ہے۔ یہ حملہ وینزویلا کی سرحد کے قریب ایک مضافاتی علاقے میں کیا گیا۔ کولمبین حکومت نے گزشتہ برس باغی گروہ کے ساتھ مذاکرات کا آغاز کیا تھا، جس کے 2 ادوار ہو چکے ہیں، لیکن ابھی تک مذاکرات کامیاب نہیں ہو سکے ہیں۔ کولمبیا سمیت خطے میں 6 دہائیوں سے جاری خانہ جنگی میں اب تک 4.5 لاکھ افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ امریکہ کی ایک اعلیٰ عدالت میں تاریخ میں پہلی بار ایک حجاب لینے والی خاتون جج بن گئی ہیں۔ جج کے عہدے پر فائز ہونے والی نادیہ کہف مصری نجات ہیں اور وہ وکیل کے طور پر کام کر رہی ہیں۔ گزشتہ برس امریکی ریاست نیو جرسی کے گورنر نے نادیہ کو اس عہدے کے لیے نامزد کیا تھا۔ نادیہ کی نامزدگی کی حمایت میں 700 سے زائد افراد نے ایک آن لائن پٹیشن بھی سائن کی تھی۔ نادیہ کہف امریکی اعلیٰ عدلیہ میں بطور جج خدمات انجام دینے والی تیسری مسلمان خاتون ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد زید نے اپنے بڑے بیٹے شیخ خالد بن محمد کو ابوظہبی کا ولی عہد نامزد کر دیا۔ اماراتی صدر شیخ محمد بن زید نے اہم نامزدگیوں سے متعلق فرمان جاری کیا ہے۔ فرمان کے مطابق ان کے بڑے صاحبزادے شیخ خالد بن محمد ابوظہبی کے ولی عہد ہوں گے، جبکہ ان کے بھائی شیخ منصور بن زید نائب صدر ہوں گے۔ شیخ محمد بن راشد المختوم بھی بطور نائب صدر خدمات انجام دیتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ وہ دبئی کے حکمران اور وزیر اعظم کے عہدے بھی ان کے پاس ہیں۔ ہیکرز نے آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کے 1 کروڑ 40 لاکھ صارفین کا ڈیٹا چوری کر لیا۔ چوری کیے گئے ڈیٹا میں صارفین کے ڈرائیونگ لائسنس نمبر، پاسپورٹ نمبر اور فائنینشیل سٹیٹمنٹس شامل ہیں۔ نجی کمپنی صارفین کو ذاتی قرض، گاڑیوں کے لیے قرض، کریڈٹ کارڈ، انشورنس اور دیگر سہولتیں بھی دیتی ہے۔ کمپنی نے مارچ کے وسط میں کہا تھا کہ اس کا ڈیٹا ہیک ہوا ہے اور 1 لاکھ شناختی دستاویزات سمیت 2.25 لاکھ صارفین کا ریکارڈ چوری ہوا ہے، لیکن کمپنی کو اندازہ نہیں تھا کہ چوری کردہ ڈیٹا کا حجم اتنا زیادہ ہے۔ انگلینڈ کے شہر برسٹل میں تڑواں بچوں کی پیدائش نے گینیز ورلڈ ریکارڈ کے 2 اعزاز اپنے نام کر لیے۔ عالمی میڈیا کے مطابق انگلینڈ میں صرف 22 ہفتے اور 5 دن کے عرصے میں پیدا ہونے والے تڑواں بچوں کو 2 گینیز ورلڈ ریکارڈ سے نوازا گیا ہے۔ تینوں بچوں کا وزن کل ملا کر 1284 گرام تھا، جس پر انہیں ایک عالمی ریکارڈ سب سے ہلکے وزن کے تڑواں بچوں کا ملا ہے، جبکہ تیسرا ریکارڈ قلیل ترین مدت میں قبل از وقت پیدائش کا ہے۔